मसीह यीशु के जलाली बाबरकत नाम में सबको मेरा सलाम पहुंचे। मैं फिर आज आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुआ हूं। मसीही सोशल मीडिया और पाकिस्तानी मीडिया और जनाब चीफ जस्टिस पाकिस्तान, जनाब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पाकिस्तान और वजीर आजम पाकिस्तान तवज्जो फरमाएं। हम भी आपके मुल्क पाकिस्तान में रहते हैं। हमारा भी हक बनता है कि हम आपको अपनी फरियाद सुनाएं कि मुल्क पाकिस्तान में हमारे साथ कितनी बेइंसाफी हो रही है। ये जो चर्च माफिया है, इन्होंने पाकिस्तान के तमाम गिरजाघरों और गिरजाघरों के अदारों को 5 हिस्सों में तकसीम कर दिया है। जनाब अली, मैं आपसे पूछता हूं कि एक मुल्क में 5 वजीर आजम, 5 चीफ जस्टिस पाकिस्तान हो सकते हैं? क्या एक पार्टी में 5 चेयरमैन हो सकते हैं? क्या हर मुल्क का एक ही वजीर आजम, एक ही चीफ जस्टिस, एक ही चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होता है? यहाँ तो काया ही उलट है। हमारे गिरजाघर बड़े सगीर से हैं। जब ये सीनेट ऑफ यूपी चर्च था, LCC लाहौर चर्च था कि जो के 17 अगस्त 1992 को पहली सुलह का आगाज रिटायर्ड कर्नल जनाब एवरेट सी लाल साहब ने मुनक्कद किया। सुलह के बाद 1993 को चर्च का आइन बना और तमाम चर्च प्रॉपर्टी और अदारे चर्च के ज़ेरे निगरानी में शामिल हो गए, जिसमें क्रिश्चियन अस्पताल, एजुकेशन अदारे, CTTC, UBTC, ABS, थियोलॉजिकल असेंबली, जिनके सबसे पहले मॉडरेटर जनाब प्यारे लाल थे। उसके बाद जनाब डॉक्टर अजमल खान साहब हुए, जिनका रिकॉर्ड आज तक जॉइंट स्टॉक में मौजूद है, जिसका फाइलिंग सर्टिफिकेट नंबर RP 185 LS 83 5008 है। फिर ये मौजूदा मॉडरेटर कहां से आए, जिनके नाम ये हैं: डॉक्टर मजीद एबल, पादरी जुवेद गिल साहब, डॉक्टर अल्ताफ खान साहब, और चौथे मॉडरेटर जनाब पादरी अल्लाह दिता ऑफ कनाडा, जो अपने आप को यूपी चर्च का मॉडरेटर कहते हैं, जबकि यूपी और लाहौर चर्च का लहाक होकर PCP बनी। फिर यूपी कहां से आ गई? इसलिए मेरे मुल्क पाकिस्तान के तमाम आला सरबराहान से दरखास्त है कि इन तमाम जैली मॉडरेटरों से पूछा जाए कि इन्होंने चर्च की कौन कौन सी प्रॉपर्टी और अदारों को बर्बाद किया है। सबसे पहले प्रिंसिपल आर्थर जेम्स, जो कि अब दुनिया में मौजूद नहीं रहे। उनकी मॉडरेटरी का अरसा तकरीबन 12 साल तक रहा, जिसमें 3 साल मॉडरेटर जनाब एल्डर सरदार फरोज खान साहब भी रहे, जो इस वक्त अमेरिका में मौजूद हैं। इसके बाद जनाब पादरी आरफ सिराज 6 साल तक मॉडरेटर रहे। अब मौजूदा मॉडरेटर पादरी डॉक्टर मजीद एबल साहब हैं। ये वो तमाम जैली मॉडरेटर हैं जिन्होंने 22 साल चर्च प्रॉपर्टी पर हुकूमत करके अदारों और प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया। ये अजीम शख्सियात अदालतों को भी गुमराह करके ये कहते रहे कि ये प्रॉपर्टी PC USA की हैं, जबकि 1992 में सुलहनामा तय पाया गया तो उस वक्त PC USA के नुमाइंदे पादरी रिचर्ड C रॉ ने भी
इस सुलहनामे पर दस्तखत किए और कहा कि ये तमाम जायदादें नए प्रेस्बिटेरियन निजाम में जनरल असेंबली के नाम ट्रांसफर होंगी और अदारे चर्च के मतहत काम करेंगे, क्योंकि ये तमाम जायदादें और अदारे चर्च के हैं। इन अजीम शख्सियात ने चर्च में तफरके डालकर चर्च प्रॉपर्टी को पीसीपी के नाम ट्रांसफर ना कराया था, जिसकी वजह से आज तक जितनी प्रॉपर्टीज हैं, जिन जिन नामों से रजिस्टर्ड हैं, उन्हीं से पहचानी जाती हैं और इसका फायदा ये उठा रहे हैं जो सरासर गलत, और इन तमाम बातों का सबूत मेरे पास मौजूद है। अब मैं आपकी तवज्जो एक अहम और अजीम शख्सियत पर दिलाना चाहता हूं, जिनका नाम है जनाब पादरी शरीफ आलम साहब। ये जनाब चर्च प्रॉपर्टियों के खरीदो फरोख्त के बेताज बादशाह हैं। इस हवाले से ये नैब की जेरे निगरानी में भी रहे और 30 सितंबर 2004 को कोर्ट नंबर 5 रावलपिंडी में फैसला सुनाया गया और जेल की सजा मुकर्रर की गई और जनाब जमानत पर रहा हो गए। फिर जनाब ने गखड़ में एक पास्टर हाउस 5 मरले जो इनके स्कूल के साथ था वो अपने नाम करवाने की कोशिश की, लेकिन हमारी जद्दोजहद से फैसला इन जनाब के हक में ना हुआ, जिसके बायस इन्होंने केस वापस ले लिया। यह केस मैंने एंटी करप्शन में भी फाइल किया हुआ था और 3 साल बाद मेरी सुनी गई और 26 दिसंबर 2020 को इनके और पटवारी के खिलाफ FIR दर्ज हो गई और उन्होंने अपनी पूरी जमानत करवा ली, जिसकी आइंदा तारीख मोरखा 7/1/2021 अदालत एंटी करप्शन गुजरांवाला में है। इसके अलावा बहुत सारी बातें हैं। ये है इन जनाब की कहानी। अब आ जाते हैं प्रोफेसर डॉक्टर मकसूद कामल साहब की जानब, जो अपने आप को बहुत बड़ा ईमानदार कहते हैं। उनका किस्सा कुछ यूं है कि उन्होंने चर्च की ज़राई जमीन जो चक शहजाद इस्लामाबाद में मौजूद थी उसको बेच दिया। उससे आने वाली रकम का कोई भी हिसाब किताब उन्होंने किसी चर्च को नहीं दिया। प्रॉपर्टी करोड़ों अरबों की थी जो उन्होंने अपने बोर्ड ऑफ मेंबरान के साथ मिलकर बेच दी और वो पैसा कहाँ गया किसी को कोई खबर नहीं। इस बात की इत्तला मैंने नैब को भेजी और उन्होंने लाहौर नैब को पास कर दी। लाहौर नैब से मुझे एक खत मौसूल हुआ जिसमें मुझे 31/1/2019 को पेश होने का कहा गया। मैं वहां असिस्टेंट डायरेक्टर अनम शकील साहबा ने डील किया। उन्होंने मुझसे तमाम डॉक्यूमेंट तलब किए और मैंने सबूत के साथ उन्हें पेश किए। उनके बुलाने पर मैं कई बार उनके दफ्तर पेश होता रहा और 1.5 साल के बाद उन्होंने मेरी फाइल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को फॉरवर्ड कर दी। मुझे लेटर भेजा जिसमें 2/7/2020 की तारीख थी और 2 महीने इंतजार करने के बाद उन्हें पूछा कि मेरा एक केस आपके पास आया है। उन्होंने हमारी तरफ से आपको कोई लेटर आया है? मैंने कहा नहीं और उन्होंने कहा जब लेटर आए तब आना। आज 5 माह गुजर गए लेकिन मुझे किसी ने इन्फॉर्म नहीं किया और ना कोई राब्ता किया, जिसका ये सबूत है कि जब बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के पास मेरा केस गया तो उस वक्त प्रिंट मीडिया के खबरों में ये खबर शाइल हुई
کہ چرچ مافیا کے خلاف زمینوں کی انکوائری نیب نے بورڈ آف ریونیو کو بھیج دی اور 5 اگست 2020 کو آواز جنگ وغیرہ وغیرہ میں خبر موجود ہے۔ اب آ جاتے ہیں سی ٹی ٹی سی کے چیف ایگزیکٹو جوزف رابرٹ کی طرف اور رجسٹرار امنا اظہر کی طرف۔ انہوں نے اس ادارے کو اپنی جارحداری بنا رکھا ہے۔ جب سے یہ جوزف رابرٹ اس ادارے میں آیا ہے اس نے چرچ کو کچھ سمجھا ہی نہیں اور اپنی من مرضی کے ساتھ ادارے کو چلا رہا ہے۔ یہ جناب سعودی عرب سے یہاں تشریف لائے ہیں اور اس عہدے پر فائز ہوئے ہیں۔ انہوں نے اس عہدے پر فائز ہوتے ہی ریٹائرڈ کرنل ایلڈر ایوب ایورڈ لال جو کہ سابقہ چیئرمین تھے، ان کی وفات کے بعد ان کی زوجہ محترمہ پملا لال کو ستانا شروع کر دیا۔ محترمہ پملا لال کرسچن ہائی اسکول کی پرنسپل تھیں اور ان کا اکلوتا بیٹا جو کہ کاؤنٹ برانچ میں کام کرتا تھا، اتنا مجبور کر دیا کہ ان سے پرنسپل کا عہدہ چھین لیا اور دفتر کو تالا لگا دیا، ان کی رہائش گاہ کا راستہ بند کر دیا۔ انہوں نے جھوٹے مقدمے میں پھانس کر اس قدر مجبور کر دیا کہ وہ سب چھوڑ کر چلی گئیں اور اسی دوران صدمے سے ان کی موت ہو گئی۔ اس کے بعد انہوں نے شارون ٹی ناصر کے ساتھ بھی کچھ یوں ہی کیا، اس پر فائبر کرائم کے جھوٹے مقدمے ڈال کر اسے جیل بھجوا دیا اور اس دوران اس کی موت بھی جیل میں ہو گئی۔ اور یہی نہیں، ایڈون عامر جو شلیم سینٹر جیلم میں خدمت سر انجام دے رہے تھے، انہیں اس قدر اذیت دی کہ انہوں نے خودکشی کر لی۔ اس انسان کو ذرا ترس نہیں آیا کہ پملا لال ایک بیوہ خاتون تھی، شارون ٹی ناصر کے چھوٹے چھوٹے بچے تھے اور ایڈون عامر کے بچے بھی ابھی پڑھ رہے تھے۔ اس کے علاوہ ان جناب نے سی ٹی ٹی سی کی گراؤنڈ جس میں بچے فٹ بال کھیلا کرتے تھے، اس گراؤنڈ کو انہوں نے کمرشل بنا دیا ہے۔ اس گراؤنڈ کو انہوں نے شادی کی تقریبات کے لیے کرائے پر دینا شروع کر دیا ہے، جو کہ چرچ کے آئین کے خلاف ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ اب یہ جناب بچوں کے ہاسٹل کے اوپر چھت پر ایک میرج ہال بنا رہے ہیں۔ اگر وہ شادی ہال بن گیا تو اس سے ہاسٹل میں رہنے والے بچوں کی لائف ڈسٹرب نہیں ہو جائے گی؟ کیا شادی کی تقریبات دیر اوقات تک چلتی ہیں تو بچے ڈسٹرب نہیں ہوں گے؟ کیا اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے برینڈ کالونی میں جو ایک رہائشی کالونی ہے، اس کالونی میں بھی اپنی جارحداری بنا رکھی ہے؟ ان جناب نے کالونی میں ایک بیوٹی پارلر، ایک جم اور ایک سلائی سینٹر بنایا ہوا ہے۔ یہ تمام ان کی آمدن کا ذریعہ ہیں اور ان رہائشیوں کے لیے پریشانی کا باعث ہیں، جو کہ سراسر غلط ہے۔ جو لوگ اس کالونی میں رہتے ہیں وہ اس دکانداری سے بہت تنگ ہیں کیونکہ ان کی پرائیویسی ختم ہو گئی ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو ان کے ادارے سی ٹی ٹی سی میں کام کرتے ہیں اور اگر وہ اس کے خلاف آواز اٹھائیں تو وہ ان کو ادارے سے نکال دیتا ہے۔ اس انسان کو خدا کا ذرا خوف نہیں، کوئی بھی اس کے خلاف آواز نہیں اٹھاتا کیونکہ سب اس سے ڈرتے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں جناب پادری بابر اللہ دیتا صاحب کی طرف، جو کہ کہتے ہیں کہ میں بھی یو پی رجسٹرڈ کروا کر دم لوں گا۔ میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں،
اگر آپ UP رجسٹر کروا لیتے ہیں تو میں آپ کو مان جاؤں گا. آپ 2 نمبر آدمی ہیں. آپ نے کہا ہے کہ وارث کا بھائی عارف آپ کے خلاف کیس کرے گا. میں انتظار کر رہا ہوں کہ کب مجھ پر کیس ہوگا اور میں ثبوتوں کے ساتھ بتا سکوں کہ یہ ساری باتیں آپ نے اور وارث نے مجھ سے کی تھی. پادری صاحب، آپ بھی مجھ کو جانتے ہیں اور وارث بھی بہت اچھی طرح جانتا ہے کہ میں کسی سے نہیں ڈرتا ہوں تو صرف خدا سے. پادری صاحب، جو باتیں آپ نے مجھ سے کی ہوئی ہیں وہ باتیں شاید آپ بھول گئے ہوں، مگر میں نہیں بھولا. آپ 1 نمبر کے جھوٹے آدمی ہو. میں آپ کو ثبوت کے ساتھ جھوٹا ثابت کروں گا. خدا کرے میرا کیس کو جلد سے جلد نوٹس میں لیا جائے اور تمہارے جیسے جھوٹے آدمی بے نقاب ہوں. آپ لوگ چرچ پر بدنما داغ ہیں جو لوگوں کو گمراہ کرتے ہوئے اور جھوٹ اور فراڈیے ٹولے کا ساتھ دیتے ہیں. میری تمام اعلیٰ سربراہان، جس میں چیف جسٹس پاکستان، چیف آف آرمی اسٹاف اور وزیر اعظم پاکستان سے اپیل ہے کہ اس کے خلاف نوٹس لیا جائے اور جوڈیشل انکوائری بٹھائی جائے جو اس معاملے کو حل کریں. میں نے 5 دسمبر کو ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی جس میں نے 3 ماہ کا وقت دیا تھا کہ اگر میری آواز نہ سنی گئی تو میں 5 مارچ کو بورڈ آف ریونیو انارکلی لاہور کے سامنے اپنے آپ کو آگ لگا دوں گا. جس ملک میں انصاف نہ ہو اس ملک میں جینے کا کوئی حق نہیں. 1 ماہ گزر گیا، 2 ماہ رہ گئے ہیں. اگر میری آواز نہ سنی گئی تو میں اپنے وعدے کے مطابق 5 مارچ کو لاہور انارکلی کے سامنے بورڈ آف ریونیو کے دفتر کے آگے اپنے آپ کو آگ لگاؤں گا اور لوگوں کو بتاؤں گا کہ اس ملک میں ہمارے جینے کا کوئی حق نہیں، کیونکہ اس ملک میں انصاف نہیں ہے. یہی میری التجا ہے، یہی میری دعا ہے کہ خدا ہمارے اوپر رحم کرے اور ان بدذات لوگوں سے ہماری جان چھڑائی جائے جو چرچوں کے اوپر ایسے سانپ بن کے بیٹھے ہوئے ہیں اور پراپرٹیوں کو بیچ ڈالا ہے، اداروں کو تباہ کر دیا ہے. خدارا لوگوں جاگ جاؤ اور اس ویڈیو کو دیکھو اور اس کو سبسکرائب کرو، اس کو لائک کرو، اس میں کمنٹس ڈالو تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ایک بندہ یہ اتنی دیر سے آوازیں لگا رہا ہے کہ جاگو جاگو، لیکن مسیحو پتہ نہیں کب جاگو گے. میری التجا ہے کہ آپ جاگ جاؤ اور اس کام میں میرا ساتھ دو، کیونکہ چرچ برباد ہو گئے ہیں، کلیسیاں برباد ہو گئی ہیں، سارے چرچوں میں سیاست آ گھسی ہے. حالانکہ خدا کے خادم کا سیاست کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا. اس کے لیے ساری کلیسیا ایک جیسی ہوتی ہے کیونکہ وہ ایک باپ ہوتا ہے. تو لیکن یہاں تو انصاف ہی کوئی نہیں ہے، نہ چرچوں میں، نہ حکومت میں، نہ عدالتوں میں. میں پھر ریکویسٹ کرتا ہوں اگر میرے سے کوئی غلطی گستاخی ہوئی ہو تو مجھے معاف فرمائیں. میری طرف سے شکریہ، بڑی مہربانی. خدا حافظ.